बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान मन, अब हम जिस किताब पर गुफ्तगू करेंगे, बल्कि वो किताब नहीं है, किताबें हैं। आप सब लोग कर्नल मोहम्मद ख़ान के नाम से तो वाकिफ़ हैं। कर्नल मोहम्मद ख़ान जो हैं वो हमारे यहाँ एक बड़े मज़ाह निगार गुज़रे हैं। वैसे तो पेशे के एतबार से फ़ौजी थे, मगर उनका एक अदबी रंग भी था। उन्होंने 4 किताबें लिखी हैं: बजंग आमद, बसलामत रवी, बज़म आराइयाँ और बदेसी मज़ाह। आज हम उनकी 3 जो किताबें हैं, जो उसके ऊपर हम थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। ये संग मील वालों ने तसनीफ़ात के नाम से इनको शाया किया है, जो कर्नल मोहम्मद ख़ान की किताबें हैं उनको। अब कर्नल साहब जो हैं, उन्होंने सबसे पहले तो मैं कर्नल साहब ने अपनी जो तीसरी किताब है जो इन तसनीफ़ात के अंदर शामिल हैं, बज़म आराइयाँ, जिसके बारे में यार लोग ये भी कहा करते थे कि ये बज़्म आराइयाँ है, जिससे कर्नल साहब ने ला ताल्लुकी का ऐलान किया है। यानी जिसे ऐसा लगता है कि जैसे अराई कबीले के बहुत सारे लोग कर्नल साहब के दोस्त थे, तो उनके साथ जो मुलाकातें, गुफ्तगूएँ हैं, उनको जो कलमबंद किया गया है तो वो बज़्म आराइयाँ में आई है। ऐसी नहीं है। ये गालिब का एक मारूफ़ शेर आप लोगों को याद होगा ना, उसके अंदर गालिब ने बज़्म आराइयाँ जो है इसको लफ्ज़ को, इस तरकीब को इस्तेमाल किया है। तो वो यानी याद थी हमको भी रंगारंग बज़्म आराइयाँ, लेकिन अब नक्शो निगारे ताके नस्याँ हो गई। तो ये इस शेर से बज़्म आराइयाँ जो है वो इन्होंने लिया है। अच्छा, अपनी किताब जो बज़्म आराइयाँ, जो कि इनके मुख्तलिफ़ मज़ामीन का मजमूआ है, गुफ्तगू तो मुझे इससे नहीं शुरू करनी, गुफ्तगू तो मुझे इनकी पहली किताब बजंग आमद से शुरू करनी है। इसके आखिर में इन्होंने जो सल्तनत मज़ाह है उसके जो बड़े बड़े नाम हैं, इसको उन्होंने लफ्ज़ रियासत हाय मज़ाह इस्तेमाल किया है कि 1947 में जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया तो उस वक़्त मज़ाह, बड़े बड़े मज़ाह निगार कौन कौन से थे। तो उन्होंने 5 लोगों के नाम गिनवाए हैं: पतरस बुखारी, चिराग हसन हसरत, शफ़ीकुर रहमान, जिनका ज़िक्र मैंने एक पिछली किताब बंदा में भी किया, शौकत थानवी और अब्दुल मजीद सालिक। लेकिन जब 1979 में उन्होंने कहा कि फिर जब पाकिस्तान बने हुए काफ़ी सारे साल बीत गए तो हमारे यहाँ पुराने लोग जो हैं वो तो चले गए और नए लोग जो हैं वो रियासत हाय मज़ाह के उफ़क़ पे जो है वो नमूदार हुए। तो उसमें अब उन्होंने काफ़ी सारे नाम लिखे, जिस तरह इब्ने इंशा, अख्तर रियाज़ुद्दीन, सैयद ज़मीर जाफ़री, शफ़ीकुर रहमान, सदीक़ सालिक, अताउल हक कासमी, मोहम्मद खालिद अख्तर, मसूद अहमद, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी और मशकूर हुसैन याद। ये बड़े बड़े नाम हैं, तो इन सब के अंदर कर्नल मोहम्मद ख़ान का नाम भी शामिल करना चाहिए। आइए एक मुख्तसर गुफ्तगू करते हैं। वैसे तो कर्नल साहब की हर किताब एक अलहदा गुफ्तगू का तकाज़ा करती है, लेकिन आज की इस नशिस्त में मैं तीनों किताबों के ऊपर कुछ थोड़ी सी जो है वो आपके सामने गुफ्तगू करूँगा। पहली जो किताब है बजंग आमद, तंग आमद बजंग आमद, ठीक है, कि जब इंसान परेशान होता है तो लड़ने भिड़ने पे उतर आता है। तो बजंग आमद असल में ये जो कर्नल साहब हैं उनकी जो फ़ौजी ज़िंदगी की रौदाद है कि किस तरह से वो दूसरी जंग अज़ीम के आगाज़ में सेकंड लेफ्टिनेंट भर्ती हुए। उसके बाद फिर वो उनकी तरबियत, भर्ती, तरबियत के बाद फिर जो दूसरी जंग अज़ीम है, जो आप सब लोग जानते हैं कि 1940 के पहले हिस्से में लड़ी गई,
اور اس نے ایک طرح سے دنیا کے نقشے کو اور نقشوں کو بدل دیا. یہ جو نیشن سٹیٹس کا تصور ہے وہ دوسری جنگ عظیم کے بعد کا تصور ہے. اور آج اصل میں ہم جس دنیا میں زندہ ہیں اس کو تخلیق کیا ہے دوسری جنگ عظیم نے. تخلیق تو خدا نے کیا ہے اس کی ہر چیز کو، لیکن آج جو انسانوں نے اس کی تقسیم کی ہے وہ دوسری جنگ عظیم کے بعد کی تقسیم ہے. تو یہ جو کرنل صاحب نے بتایا کہ کس طرح سے وہ سیکنڈ لیفٹیننٹ بھرتی ہوئے، پھر کس طرح سے وہ ان کی تربیت ہوئی، ٹریننگ ہوئی، اور ٹریننگ سکول کے اندر کس طرح کا سلوک کیا جاتا تھا، ان کی توقعات کیا تھیں کہ وہ ایک افسر بن گئے ہیں لیکن وہاں جو ان کے ساتھ سلوک ہوا. پھر یہ اصل میں کلونیل ایرا کی بات ہے نا، جب انگریز یہاں تھے تو اس کے زمانے میں وہ وہاں گئے. پھر اس کے بعد وہ لیفٹیننٹ بننے کے بعد پشاور ان کی پوسٹنگ ہوئی، اور پشاور سے جو وہ ان کو جو یہ ہمارے قبائلی علاقے ہیں ان کو ایجنسیز بھی کہا جاتا ہے، وہاں ان کی پوسٹنگ ہوئی. اور وہاں انہوں نے کیا دیکھا اور اس کو انہوں نے اپنے مزاح کے رنگ میں بیان کیا ہے کہ قبائلی لوگوں پہ قابو پانا کتنا مشکل تھا اور کس طرح وہ ان کی وہاں زندگی گزری. اور پھر وہاں سے وہ جب نکلے اور پھر وہ ان کو جنگ جو جاری تھی مڈل ایسٹ کے اندر وہاں جانے کا اتفاق ہوا. وہ عراق، بصرہ میں رہے، شائبہ کیمپ میں رہے، صحرا میں رہے، بغداد میں رہے، موصل میں رہے. پھر اس کے بعد وہاں انہوں نے جنگ دیکھی، پسپائی دیکھی، قاہرہ میں ان کا قیام رہا، عباسیہ کیمپ میں رہے، اور اس کے بعد پھر قاہرہ میں آخری دن تھے. پھر وہ واپس آئے، سیالکوٹ میں رہے، پھر وہ ویکائی سگنل سکول کی کمان انہوں نے کی، برما میں گئے، پھر برما سے وہ پاکستان آ گئے اور پھر تقسیم ہوئی، آزادی کا اعلان ہو گیا. اس میں کرنل صاحب نے جو اپنے مشاہدات بیان کیے ہیں، خاص طور پہ جو اس زمانے کا مڈل ایسٹ ہے وہ بڑا ایڈوانسڈ اور ماڈرن مڈل ایسٹ ہے. اور وہاں پر انہوں نے عثمانی ترکوں کی جو حکومت تھی وہ پہلی جنگ عظیم کے بعد ختم ہو گئی، اور اس کے بعد یہ جو مڈل ایسٹ ہے، یہ جو مشرق وسطیٰ ہے، یہ جو عرب ہے، اس کے ساتھ حجاز کا علاقہ ہے، اس کے ساتھ دوسرے علاقے ہیں، عراق ہے، شام ہے، اردن ہے، مصر ہے. ان تمام علاقوں میں کس طرح سے پھر جو انگریز اور ان کے الائز ہیں ان کا قبضہ رہا اور وہاں کس طرح کٹ پتلی حکومتیں رہیں، یہ وہاں پر رہے. کرنل صاحب نے وہاں کے اپنے مشاہدات بیان کیے ہیں، وہاں کی جو زندگی تھی، اور خاص طور پہ جنگوں کے دوران جو زندگی ہوتی ہے اس میں جب ان کو شہر آنا پڑتا تو جو عورتوں کی ایک اہمیت ہوتی ہے، یا وہ جو علامہ صاحب نے کہا نا کہ وہ کیا ہے، وہ شعر کے وجود زن سے ہے، یہ جو دنیا کی رونق ہے، شعر مجھے یاد نہیں رہا، میں اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. تو وہاں انہوں نے بتایا، پھر مورس اسکواڈ جو دنیا ہے وہ بتائی. اور پھر یہ جو کرنل صاحب تھے یہ بنیادی طور پہ سگنل کور کے اندر تھے، تو ان کا کام ظاہر ہے وہ ٹیلی فون، سگنل، یہ ساری چیزیں اس کے اندر تھا. تو اس میں جو انہوں نے دوسری جنگ عظیم میں جنگ کے میدان میں دیکھا، پسپائی دیکھی، ہلاکتیں دیکھی، بربادی دیکھی، ہسپتال دیکھے، وہاں کی زندگی دیکھی، اور صحراؤں میں رہنا ہے وہ دیکھا. کئی دن آپ نہا نہیں سکتے، پینے کو پانی نہیں ہے، کھانے کو کیا چیزیں ہیں، اور پھر شہروں میں ان کا آنا جانا، یہ سب چیزیں انہوں نے اپنی اس کتاب میں بیان کی. پھر جنگ سے واپس آئے، پھر کلکتہ میں رہے، اس کے بعد وہ برما میں رہے، برما میں انہوں نے کیا دیکھا، اور اس کے بعد پھر پاکستان واپس آئے، پشاور میں رہے، پھر مری چلے گئے، اور مری میں ہی تھے یہ کرنل صاحب جہاں پر پاکستان کی آزادی کا اعلان ہوا. تو یہ ان کی بجنگ آمد جو کتاب ہے اس کے بارے میں ہے. ذرا یہ پڑھنے کی چیز ہے. ایک تو اس میں جو ہمارے ہاں جو ماڈرن اردو ہے وہ پڑھ کے آپ کو بہت ساری چیزیں اور واقعات بہت سارے ہیں اس میں، لوگوں کے ساتھ ان کا رابطہ، ان کا ملنا جلنا، یہ ساری چیزیں کرنل صاحب کی جو ہیں وہ آپ کو اس کے اندر نظر آتی ہیں. تو امید ہے کہ آپ کو موقع ملے گا تو آپ اس کو ضرور پڑھیں گے. شکریہ.